वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल। नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल किबरि इस्माईल व इसहाक़ इन्न रब्बी लसमीउद दुआ सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह के हुज़ूर दुआ की थी और दुआ की कबूलियत के बाद फिर दुआ की। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआएं अल्लाह के यहाँ मकबूल तरीन दुआएं हैं जो कुरान पाक में मुख्तलिफ पारों में आई हैं। उनमें ये दुआ बड़ी ही मुजर्रब और मुस्तजाब दुआ है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने एक बेटा अता किया, फिर दूसरा बेटा अता किया और बुढ़ापे में अता किया। बुढ़ापे की जब बिल्कुल एंड पे पहुंच चुके थे, दहलीज की आखिरी मंजिलें थी, तो उस वक़्त या वैलता अलिदु व अना अजूज़ुम व हाज़ा बाली शैखा, चूँकि जिसकी औलाद नहीं होती ये दुआ उसके लिए बहुत ही मुजर्रब है। जिसकी औलाद हो के फौत हो जाती है उसके लिए और ही मुजर्रब है। फिर जिसकी औलाद होकर नाफरमान हो गई है, बेजार है माँ बाप से, भटक चुकी है और बिल्कुल आवारा सरकश हो चुकी है, वो ये दुआ पढ़े। ये बड़ी ख़ास दुआ है और इस दुआ को कैसे पढ़ना है। अब यहाँ ये दुआ कुरान पाक की जीनत है। अल्फाज हज़रत खलील के हैं और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कुरान की शक्ल में नाजिल हुए। इतने मुख्तसर अल्फाज हैं कि हर बंदा इसकी ताकत को अभी तक समझता नहीं है, लेकिन पढ़ता ज़रूर है। अब आप देखिए, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब बुढ़ापे में आपने दुआ की, या अल्लाह मुझे औलाद अता फरमा, और आपकी दुआ को अल्लाह ने मुस्तजाब फरमाया। दो फरिश्ते आकर आपको बशारत देते हैं, मिकाईल अलैहिस्सलाम, जिब्राईल अलैहिस्सलाम। तो आपकी ज़ौजा कहती हैं या वैलता अलिदु व अना अजूज़ व हाज़ा बाली शैखा, हमारी औलाद कैसे हो सकती है कि मैं किस उम्र के हिस्से को पहुंच गई हूँ बुढ़ापे की, और मेरा खामन तो बिल्कुल ही हड्डियाँ इनकी बिल्कुल हल्की हो चुकी हैं, पतली हो चुकी हैं, इतना बूढ़ा, और 90-95 साल उम्र है इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। तो ज़ौजा ने कहा कि ये अफसोस कैसे होगा। तो कहा आप अल्लाह की फ़ैसलों पर हैरान हो रही है, अल्लाह नबी की घर वाली, अल्लाह आपको बेटा देगा, बेटा देगा, फिर बेटे के बाद भी बेटा देगा, फिर बेटे को भी बेटा देगा। अब जो चाहता है कि उसकी नस्ल दीनदार रहे, अल्लाह उसकी नस्ल को जारी करे, बेटा दे, बेटे को भी बेटा दे। ये दुआ अल्लाह से दिलाती है कि बाज़ औक़ात इंसान की औलाद नर नहीं होती, औलाद हो जाती है, औलाद हो जाती है, बेटी हो गई, लेकिन बेटा नहीं हुआ। अल्लाह इस दुआ की बरकत से औलाद नरीना भी अता फरमाएगा। फिर बेटे को भी अल्लाह बेटा, ये नस्ल को भी चलाएगा। जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल चली, आपके दोनों बेटे इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नस्ल में और इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नस्ल में अल्लाह ने इतनी बरकत दी है। ये दुआ औलाद में बरकत लाती है। इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नस्ल में 70,000 नबी आए, सारे बनी इसराइल के नबी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे इसहाक़, इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब, याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे यूसुफ, और बनी इसराइल यूसुफ अलैहिस्सलाम के बेटों को कहा जाता है। यानी जितने नबी आपकी औलाद में आए हैं उनको 70,000 तादाद बतलाई है मुअर्रिखीन ने, और वो सारे बनी इसराइल के नबी थे, चाहे मूसा कलीमुल्लाह, चाहे ईसा रूहुल्लाह, ये सारे बनी इसराइल के नबी थे। अब नस्ल इतनी चली कि आज तक दुनिया में यहूदी अपने आप को इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम का बेटा कहते हैं, और इस इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ही मानते हैं। ईसाई भी कहते हैं हम इब्राहीमी हैं। तो अब दूसरा बेटा आपके इस्माईल है, उनमें नस्ल ऐसी चली कि 33 पुश्तों के बाद अल्लाह ने एक नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, तो ख़त्म नबूवत का ताज आपके सर पे रख दिया। अब दो बेटे, दोनों से नस्ल आज तक अल्लाह ने चलाई है। सैयद की इज्जत की जाती है क्योंकि सैयद कौन है? आले रसूल है। तो अब आप देखिए, ये एजाज़ हमारे नबी को मिला कि आपकी नस्ल वाहिद नबी हैं जिनकी बेटी से आगे आले रसूल उनको कहा जाता है जो चली है। अब जो आदमी चाहे कि मेरी औलाद है तो आगे उससे नस्ल चले,
اولاد بے دین ہے دیندار ہو جائے، نافرمان ہے فرمانبردار ہو جائے، اور اگر اولاد نہیں ہے اولاد ہو جائے۔ اگر بچے ضائع ہو جاتے ہیں، حمل اسقاط ہو جاتا ہے، حمل قائم رہے اور حمل کے دوران بھی اس کو پڑھتا رہے، وہ عورت پڑھتی رہے، خامد اس کا پڑھتا رہے۔ اب یہ دعا کیا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے بیٹا دیا، پھر بیٹا دیا تو آپ نے شکرانے کے طور پہ فرمایا مجھے 2 بیٹے اللہ تو نے دیے، میرے تو بڑھاپے میں نا امید تھا میں، لیکن چونکہ نبی نا امید نہیں ہوتا، نبی بتاتا ہے کہ دینے والی ذات کون ہے؟ اللہ کی۔ اب وہاں نبی نے ہمیں سبق سکھایا داتا کون ہے، دیتا کون ہے؟ اللہ۔ اب یہاں آپ نے فرمایا الحمدللہ، ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ تیرا شکر ہے، دعا کا طریقہ بتایا۔ دعا میں پہلے کیا کہنا چاہیے؟ اللہ کی تعریف، دعا کا آغاز تعریف سے ہونا چاہیے۔ الحمدللہ، اللہ تیری تعریف ہے، تیری بہت بڑا شکر ہے، تیرا بہت بڑا احسان ہے۔ الذی وہب لی، کہ تو نے مجھے عطا کیا، مجھے عطا کیا، علی الکبر، کب؟ بڑھاپے میں۔ کبر بڑھاپے کو کہتے ہیں۔ اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے بڑھاپے میں عطا کیا۔ بڑھاپا، اب آپ اپنا اللہ کا احسان مان رہے ہیں۔ یہاں پہ بندہ کہتا ہے جی میں یہ کام کر لیتا ہوں، میں بڑے بڑے مسائل حل کر لیتا ہوں، یہ خدائی کا دعویٰ ہے۔ نبی ابراہیم جیسا کہہ رہا ہے کہ اللہ تو نے دیا، تو یہاں کوئی بندہ دے سکتا ہے کچھ؟ کوئی ولی دے سکتا ہے؟ کوئی جن، کوئی انس دے سکتا ہے؟ کوئی زندہ کوئی مردہ دے سکتا ہے؟ نہیں۔ جو بندہ کہے جی میں یہ کام کر لیتا ہوں، سمجھ لے جھوٹا ہے، اللہ کرتا ہے۔ اللہ پہ یقین مضبوط ہونا چاہیے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا علی الکبر، اے اللہ تو نے مجھے اس بڑھاپے میں عطا کیا کیا؟ اسماعیل و اسحاق، ایک بیٹا اسماعیل دیا، دوسرا اسحاق دیا۔ اب اس میں بحث ہے مورخین کی، بعض کہتے ہیں بڑا اسماعیل ہے، بعض کہتے ہیں نہیں بڑا اسحاق ہے۔ اچھا، اب بعض کہتے ہیں ذبی اسماعیل تھے، بعض کہتے جو یہودی ہیں وہ کہتے ہیں ذبی اسحاق تھے، لیکن اہل سنت مسلمانوں کا کہ آپ کے بیٹے اسماعیل علیہ السلامی ذبی اللہ تھے، جن کے ذبح کا پورا واقعہ ہے۔ تو آپ نے دونوں کا ذکر کیا کہ اللہ تو نے مجھے 2 بیٹے عطا کیے۔ تو بعض ہمارے اکابر نے لکھا کہ جو دعا اس ترتیب سے پڑھے گا جو میں بتاؤں گا، اللہ اس کو کم از کم 2 بیٹے عطا کرے گا۔ الحمدللہ، اس سے اللہ بیٹے عطا کرتا ہے، نر اولاد عطا کرے گا۔ اور پھر آپ نے آخر میں فرمایا ان ربی، بے شک میرا رب ہے، لسمیع الدعاء، جو سنتا ہے ساری دعاؤں کو۔ یعنی دعا سننے والا کون ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے عقیدہ بتا دیا کہ دعا سننے والا اللہ ہے، فریاد سننے والا اللہ ہے، ہمیں فریاد کرنے کا طریقہ نہیں آتا۔ اب دیکھیں، پہلے تعریف کی اللہ کی اور آخر میں اللہ کی قدرت بتائی، اللہ تو ہی تو سنتا ہے، کون ہے میرا سننے والا؟ ہم کہتے ہیں نہیں سارے سنتے ہیں، تو اس لیے تو دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ ہمارا سوچ ہونی چاہیے ہماری ہر دعا کو کون سنتا ہے؟ اللہ۔ جب یقین کے ساتھ یہ دعا پڑھیں گے اللہ اس کی، اب آپ آخر میں پھر سن لیجئے، اولاد نہیں ہو رہی یہ دعا پڑھیں، اولاد ہو کر فوت ہو جاتی ہے یہ دعا پڑھیں، اولاد ہے لیکن نافرمان ہے یہ دعا پڑھیں، اگر اولاد ہے لیکن نر نہیں ہے، لڑکے نہیں ہیں، یہ دعا پڑھیں، اللہ تبارک و تعالی اولاد دے گا۔ اور یہ ابراہیم علیہ السلام کی خاص دعا ہے، اور آیت نمبر 39 ہے، سورہ ابراہیم ہے، اور اس دعا کو جو انسان روزانہ اتنی ہی تعداد میں، جتنے نمبر آیت ہے 39، 39 مرتبہ جو روزانہ اس کو پڑھے گا، مرد عورت چاہے شادی نہیں بھی ہوئی پڑھ سکتے ہیں، اللہ فرمانبردار اولاد دے گا، اللہ تعالیٰ شادی بھی اس کے ذریعے کرا دے گا، چونکہ اگر رکاوٹ ہے اس میں، کوئی بیچ میں مسائل ہیں تو وہ بھی حل ہو جائیں گے، چونکہ شادی ہوگی تو اولاد ہوگی نا۔ اب اللہ کو پتہ ہے کہ اس بندے کو ضرورت ہے، تو اس میں ہر پریشانی، اگر کوئی نافرمان ہو گیا پھر بھی پڑھ سکتے ہیں، شادی کے لیے کوئی نافرمان ہے، کوئی بیچ میں رکاوٹ ڈال رہا ہے، آپ اس کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ آیت نمبر 39 سورہ ابراہیم۔ اب یہ دعا کیا ہے؟ الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء۔ بس یہ اتنی دعا ہے، آپ اسے 3-4 بار پڑھیں گے یاد ہو جائیں گی، سارے الفاظ اس میں آسان ہیں، آپ اس کو پڑھیں اور کوشش کریں 11 دن تک اس کو پڑھتے رہیں، 11 دن تک اس کو پڑھیں، اور
روز 39 مرتبہ اور دعا کریں۔ اگر عورت زیادہ دن پڑھنا چاہے، مرد زیادہ دن پڑھنا چاہیں تو نور علی نور ہے، جتنا زیادہ دن پڑھیں گے آپ کو فائدہ ہوگا ہر مسئلے میں۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کے الفاظ ہیں، قرآن نے ان کو بیان کیا ہے اور ان کی تاثیر اتنی مسلم ہے کہ ان الفاظ کو خلیل اللہ نے، تو آج کوئی ولی کہہ دے کہ یہ وظیفہ پڑھو تو ہمارا یقین کتنا مضبوط ہو جاتا ہے کہ جی یہ ولی فلاں کا وظیفہ ہے، یہ اسم اعظم ہے۔ لیکن جو نبی اور پھر نبیوں کے سب سے بڑے مقدس نبی ابراہیم خلیل اللہ جو الفاظ کہیں وہ کتنے مجرب اور کتنے اسم اعظم ہوں گے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔